अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि 27वीं तरमीम की मंजूरी का मिशन वज़ीर आज़म हाउस में सेनेटर्स को इशारा दिया गया। इत्तेहादी जमातों ने एक बार फिर वज़ीर आज़म को हर मुमकिन हिमायत का यकीन दहानी करा दी। वज़ीर आज़म ने सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी और इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का शुक्रिया अदा किया। कहा कि वफाक की मजबूती, मुल्क के वसी तर मुफाद, सूबों के दरमियान हम आहंगी बढ़ाने और गवर्नेंस को बेहतर करने के लिए 27वीं आइनी तरमीम के लिए हम सब ने मिलकर कोशिशें की। इस हुकूमत के दौरान हासिल किए गए तमाम संग-मील हुकूमत और इत्तेहादी जमातों के बाहमी ताउन का नतीजा है। हम सब की मुश्तरका कोशिशों की बदौलत पाकिस्तान को शानदार मकाम हासिल हुआ है। मुल्क की माशी सूरत हाल में बतदरीज बेहतरी हो रही है। कौमी असम्बली इजलास आज 4:30 बजे शुरू होगा। इजलास का 15 नुकाती एजेंडा जारी कर दिया गया। इजलास में मुतादिद बिल्स की मंजूरी और कायमा कमेटी की रिपोर्ट्स पेश की जाएंगी। गाड़ियों की तरक्की से मुतालिक तरमीमी बिल एजेंडे का हिस्सा है। निजकारी कमीशन का तरमीमी बिल भी एजेंडे का हिस्सा है। अल्लामा इकबाल अकेडमी तरमीमी बिल भी पेश किया जाएगा। लोगों का ज़ाती डेटा, व्हाट्सएप और फ़ोन कॉल्स हैकिंग के खिलाफ तवज्जो दिलाओ नोटिस भी एजेंडे में शामिल है। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी का मामला अपोजिशन भी मुतहरिक हो गई। तहरीक इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी का इजलास तलब कर लिया गया। इजलास आज दोपहर 3 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। इजलास में 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के मौके पर एहतजाजी हिकमत अमली बनाने की तजवीज़ दी जाएगी। तमाम अरकान सेनेट और कौमी असम्बली को मुश्तरका पार्लिमानी पार्टी इजलास में शिरकत की हिदायत की गई है। कानून और इंसाफ की मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी ने पार्लियामेंट में पेश करदा आर्टिकल 243 में तरमीम की मंजूरी दे दी। तरमीम के ड्राफ्ट पर मुशावरत मुकम्मल हो गई। इजाफी तरमीम पर पीर तक हतमी फैसला लिया जाएगा। अपोजिशन ने इजलास का बाइकआउट कर दिया। चेयरमैन कायमा कमेटी फारूक एच नाइक ने कहा कि हर जमात को राय देने का हक है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ बोले, पार्लिमानी जमातों को वोट देने का हक इस्तेमाल करना चाहिए। तलाल चौधरी बोले, PTI जितना पार्लियामेंट से दूर जाएगी उतना सियासत से दूर जाएगी। पार्लियामेंट की खुसूसी कमेटी का इजलास 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्विदा मंजूर। कमेटी ने तरमीम के ड्राफ्ट पर मुशावरत मुकम्मल कर ली। आर्टिकल 247 में तरमीम की मंजूरी दे दी। इजाफी तरामीम पर पीर तक हतमी फैसला लिया जाएगा। ज़राए के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा का नाम तब्दील करने और बलूचिस्तान में असम्बली की नशिस्तें बढ़ाने की तजवीज़ पर भी हुकूमत ने वक्त मांग लिया। आईनी अदालतों के क़याम और ज़ेर इल्तिवा मुक़दमात के फ़ैसले की मुद्दत 6 माह से बढ़ाकर 1 साल करने की तरमीम मंजूर कर ली गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमीयत उलमा इस्लाम, फ़े पश्तूनख्वा, मिली अवामी पार्टी और मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन ने इजलास का बाइकआउट किया। चेयरमैन कायमा कमेटी फारूक एच नाइक ने कहा कि हर जमात को राय देने का हक है। चंद शिकों पर मुझे और वजीर कानून को तरमीम करने का इख्तियार दिया गया है। ये मुसद्दे की मंजूरी हो गई है, उसके अंदर अमेंडमेंट्स की गई हैं। उन अमेंडमेंट्स के साथ तमाम कहते तो बिल था उसको मंजूर कर लिया गया है। एक दो क्लॉजेस के ऊपर मुझे और लॉ मिनिस्टर साहब को इख्तियार दिया गया है कि आप इसके अंदर कोई चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। वजीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि पार्लिमानी जमातों को वोट का हक इस्तेमाल करना चाहिए। MQM की तजावीज़ के हवाले से भी ब्रेक थ्रू कल हो जाएगा। देखिए, जब रिपोर्ट तैयार हो जाती है जाएगी तो ये हाउस का इख्तियार है कि वो उस पर कब वोट करते हैं। हम कल हम रिपोर्ट फाइल कर देंगे हाउस में। MQM की प्रपोजल पर भी अभी डिलीवरेशन हो रही है, उसमें भी अभी इंशाल्लाह ब्रेक थ्रू होगा। तलाल चौधरी बोले, PTI जितना पार्लियामेंट से दूर जाएगी इतना सियासत से दूर जाएगी। वो KP में एक हुकूमत में है, लेकिन उनका जो तर्ज अमल है वो पॉलिटिकल नहीं है। इसी वजह से वो आहिस्ता आहिस्ता माइनस होते जा रहे हैं। वो सियासी जमात है, सियासी तर्ज अमल रखेंगे तो वो सियासत में रहेंगे। पार्लिमानी कमेटी ने अपोजिशन की अदम शिरकत पर अफसोस का इजहार किया। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ के मुश्तरका इजलास की अंदरूनी कहानी बोल सामने ले आया। ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान असम्बली की नशिस्तों को बढ़ाने की तमाम जमातों ने हिमायत की। कमेटी ने बलूचिस्तान अवामी पार्टी को मामला जल्द ज़ेर गौर लाने की यकीन दहानी करा दी। मंजूर काकड़ का कहना था कि हम 27वीं आईनी तरमीम को सेनेट और कौमी असम्बली में सपोर्ट करेंगे।
اگر آئندہ بھی ہماری ترمیم پر غور نہ کیا گیا تو ہم سوچنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اجلاس میں این پی کی صوبے کا نام تبدیل کرنے کی ترمیم پر اختلاف پایا گیا۔ ایم کیو ایم کی ترمیم پر پنجاب اور سندھ کے اعتراضات سامنے آئے۔ شہباز شریف نے وزیر اعظم کے استثنا کی تجویز واپس لینے کی ہدایت کر دی۔ ایکس پر پیغام میں لکھا کہ منتخب وزیر اعظم قانون اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہے۔ وزیر اعظم کا استثنا لینے سے انکار، شیخ واپس لینے کی ہدایت۔ سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر جاری بیان میں وزیر اعظم نے کہا، آذربائیجان سے واپسی پر مجھے بتایا گیا کہ پارٹی کے چند سینیٹرز نے وزیر اعظم کے استثنا سے متعلق ترمیمی شق سینٹ میں پیش کی۔ وزیر اعظم کے مطابق یہ ترمیمی شق کابینہ سے منظور شدہ مسودے میں شامل نہیں تھی اور میں نے 27ویں ترمیم میں شق واپس لینے کی ہدایت کر دی۔ وزیر اعظم صاحب کیونکہ کل ٹرانزیشن میں تھے، رات جب وہ آئے ہیں تو انہیں معلوم پڑا کہ یہ امینڈمنٹس آئیں گے۔ انہوں نے صبح یہ بات کر دی تھی کہ مجھے یہ بالکل نہیں چاہیے۔ انہوں نے مجھے صبح اور اٹارنی جنرل کو بلایا تھا، ہماری ان سے میٹنگ ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ آپ جب میٹنگ میں جائیں تو ان کا شکریہ ادا کریں دونوں سینیٹر صاحبان کا، اور انہیں بتائیں کہ میں بالکل اس طرح کی امیونٹی لینے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ وزیر اعظم نے لکھا کہ شق پیش کرنے والے معزز سینیٹرز کے خلوص کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ منتخب وزیر اعظم یقیناً قانون اور عوام کی عدالت میں جواب دہ ہے۔ ہاؤس کے کئی ممبران 30 سال سے یہاں ہیں، ایسا رویہ کبھی نہیں ہوا۔ نعرے بازی کے بجائے اسپیکر کی بات سننی چاہیے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سینٹ سے خطاب، کہا کہ میثاق جمہوریت میں بھی آئینی عدالت کا ذکر موجود ہے۔ 18ویں ترمیم پر سب نے مل کر کام کیا۔ 18ویں ترمیم میں صوبے کا نام خیبر پختونخوا مشاورت سے رکھا گیا۔ میثاق جمہوریت پر نواز شریف اور بے نظیر بھٹو نے دستخط کیے۔ میاں نواز شریف صاحب اور محترم بے نظیر بھٹو ان کے درمیان وہ سائن، اور اس میں عمران خان صاحب شامل تھے۔ ان کے جو لیڈر ہیں وہ شامل تھے، ان کے سگنیچر ہیں اس ڈاکومنٹ کے اوپر کہ کانسٹیٹیوشنل کوڈ اس میں ہونا چاہیے۔ اور یہ سی او ڈی جو ہے کانسیپٹ، یہ نہ صرف محترم بے نظیر بھٹو اور میاں نواز شریف کے درمیان ہوا، سبسیکوینٹلی اس پہ تمام لیڈر، مولانا فضل الرحمان صاحب، اسفندیار ولی صاحب، عمران خان صاحب، سب آئے اور سب نے اس کو انڈورس کیا۔ پی ٹی آئی نے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری کا مطالبہ کر دیا۔ سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ آئین کا عوام اور ریاست کے درمیان بڑا اہم کردار ہے۔ پی ٹی آئی اس ترمیم کی کھل کر اور بھرپور مخالفت کرے گی۔ آئین میں آزاد عدلیہ جمہوریت کی ضامن ہے۔ آج بھی ہم اپنے کل والے اور پرسوں والے موقف پہ قائم ہیں۔ ہم آئینی 27ویں آئینی ترمیم جس کو ہم سمجھتے ہیں کہ آئین کی روح کے خلاف ہے اور آزادی جو ہے عدلیہ کی اس کو بالکل ختم کر دیتی ہے، ہم اس کی مخالفت کریں گے۔ میں نے 2 بجے آج پھر اجلاس بلایا ہے اپنی پارلیمنٹری کمیٹی کا۔ ہم مزید جو ہمارا ایکشن ہے، کورس آف ایکشن ہے اور اسٹریٹجی ہے، وہ آج مزید ڈسکس کریں گے، لیکن میں اس اجلاس میں جو ہے پارلیمنٹری کمیٹی بلائے گی اس میں شریک نہیں ہو رہا۔ سینیٹر پرویز رشید کہتے ہیں پی ٹی آئی کا فوکس ترمیم اور قانون سازی پر کم اور کسی کی رہائی پر زیادہ ہے۔ انتقام کے بجائے نظام میں بہتری لانے کی ضرورت ہے۔ ذاتی اناد میں جمہوری اداروں کو متاثر نہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی آزادی کے لیے سیاسی کارکنوں نے بہت قربانیاں دی ہیں، جیلیں کاٹیں اور کوڑے کھائے۔ فیصلہ غلط ہو تو اصلاح کی جاتی ہے، ادارے ختم نہیں کیے جاتے۔ اپوزیشن پر بیٹھے اراکین جن کی تقاریر میں نے کل بھی سنی تھی، وہ ایک گرفتاری سے شروع ہوتی تھیں اور ایک رہائی پر آ کر ختم ہو جاتی تھیں۔ ترمیم کے بارے میں کوئی ایک لفظ بھی میں نے کل کی کسی تقریر میں نہیں سنا۔ پاکستان کے سیاسی کارکنوں نے ان کو آزادی دلانے کے لیے کوڑے کھائے، جیل کی صعوبتیں برداشت کیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ اب ہمیں انتقام کے ذریعے ان کے دیے فیصلوں کا ہم نشانہ بنے ہیں، تو ہمیں اب ان سے انتقام لینا ہے۔ سابق سینیٹر مصطفیٰ نواز کھوکر نے دعویٰ کیا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جمہوری عمل کے بجائے دباؤ اور زبردستی کے تحت منظور کرائی گئی۔ اسمبلی کے 90% ارکان کو ترمیم کے مندرجات کا علم ہی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ عمرانی معاہدہ ریاست اور شہری کے تعلق کا بنیادی اصول ہے اور 1973 کے آئین کے تحت ہر ادارے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرے۔ جسے 26ویں آئینی ترمیم پاس کرائی گئی وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اس پارلیمان کے 99% ارکان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں کیا آ رہا ہے۔ جو سوشل کانٹریکٹ جس کو ہم کہتے ہیں، عمرانی معاہدہ جس کو کہتے ہیں، وہ ایک فرد کا ریاست کے ساتھ تعلق ہے۔ کن احساسات اور کن حقوق کا خیال رکھے گی، یہ اس معاہدے کے اندر
نہ صرف لکھا ہوتا ہے بلکہ اسی کو آئین کہا جاتا ہے. اور ہمارے 1973 کے آئین کی کچھ بنیادیں ہیں. سیپریشن آف پاورز کا کانسیپٹ ہے کہ کوئی ایک ادارہ اتنا مضبوط نہیں ہوگا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.